अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, सुहेल आफरीदी को गिरफ्तार करने का मंसूबा बन गया है। सुहेल आफरीदी का नाम भी कंट्रोल लिस्ट के ऊपर डाल दिया गया है। वफाकी हुकूमत का, एस्टेब्लिशमेंट का पूरा फैसला है ये कि किसी तौर भी सुहेल आफरीदी को सीएम केपीके नहीं बनने दिया जाएगा। इसके ऊपर सिर्फ वफाकी हुकूमत ऑन बोर्ड नहीं है, एस्टेब्लिशमेंट ऑन बोर्ड नहीं है, बल्कि मैं आपके सामने वो घिनौना किरदार रखूंगा अली अमीन गंडापुर का, जिसको सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। जाहिर पर मत जाएं, कहानी अंदर जो चल रही है वो बहुत मुख्तलिफ है। गंडापुर दो नंबरी कर रहा है और ये सब गंद जो है ये गंडापुर का अपना फैलाया हुआ गंद है। मैं आपके सामने नाज़रीन कुछ डिटेल रखता हूं। पहले तो ये खबर आ रही है जी, बहुत सारे ज़राए इस बात का दावा कर रहे हैं कि आज रात को ही सुहेल आफरीदी को गिरफ्तार किया जा सकता है। ये राना अजीम ने भी दावा किया, जाहिद गश्कोरी ने भी ये दावा किया, और फिर ये बात भी सामने आई कि सुहेल आफरीदी जो है, मुक्तदरा का ये मंसूबा है कि सुहेल आफरीदी का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट पर रख दिया जाए। ये कहा जा रहा है कि जो सुहेल आफरीदी है वो मुराद सईद का नामजद करदा सीएम है और मुराद सईद ने ही अली अमीन गंडापुर को फारिग करवाया है। ये जो डिटेल्स हैं ये बहुत खौफनाक है। यानी कि आज रात सुहेल आफरीदी को गिरफ्तार कर दिया जाएगा। आज की रात में सुहेल आफरीदी का नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट के ऊपर डाल दिया जाएगा और सुहेल आफरीदी को पाकिस्तान से बाहर भी नहीं जाने दिया जाएगा। तो भाई वो कौन सा पाकिस्तान से बाहर जाना चाह रहा है? वो तो सीएम बनना चाह रहा है और सीएम का प्रोटोकॉल उसको मिल गया, उसको स्क्वाड मिल गया सीएम का। और जाहिर है जब गिरफ्तार करने का फैसला होगा, गिरफ्तारी के लिए टीमें वहां पे जाएंगी, वहां पे तो तसादम हो सकता है। वहां पे आईएसएफ का क्राउड इतना चार्ज्ड है, यानी आज जो नारे लगा रहे हैं लोग, ये पहली दफा किसी मुल्क के अंदर हुआ है कि एक जो तंजीम है तुलबा की, उस तुलबा की तंजीम से आया हुआ बंदा जो है वो एकदम सीएम जाके बन गया है। यानी ये तो कहीं और होता ही नहीं है। यहाँ पे वज़ीर आज़म का अपना क्लब होता है, सीएम का अपना क्लब होता है, वज़रा का अपना क्लब होता है, तो उसी क्लब के अंदर से ही कोई ना कोई आ जाता है। ये तो जो ये सिलेबस जो था नाजरीन, इमरान खान ने आउट ऑफ सिलेबस ये सवाल दे दिए। यानी ये इतना मुश्किल सवाल है कि इसके ऊपर वफाकी हुकूमत की चीखें निकल गई। वफाकी हुकूमत जाके इस्लामाबाद के अंदर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है कि हम इनको नहीं बनने देंगे। ओ भाई, तुम कौन होते हो ये कहने वाले कि हम इसको नहीं बनने देंगे? वो उसका मैंडेट है। वो जो बंदा भी कौमी सूबाई असम्बली का मेंबर बन सकता है वो वज़ीर आला बन सकता है। अगर वो सूबाई असम्बली का मेंबर था उस वक्त आपको ये इल्जामात याद नहीं आए, उस वक्त आपको ये सब चीजें याद नहीं आई, आज ये आपको क्यों याद आ रहा है? आज ये सब आपको क्या इसलिए याद आ रहा है कि आपके दिल में गंडापुर का दर्द उठ रहा है, या आपको ये सब इसलिए याद आ रहा है कि गंडापुर इमरान खान से गद्दारी कर रहा था, आपकी हुकूमत को बहुत अच्छे तरीके से चला रहा था, हुकूमत चलने के लिए जितने भी लाजमी जो लवाजमात हैं वो गंडापुर पूरे कर रहा था, तो इसलिए आपको अब परेशानी शुरू हो गई है? ये तो बहुत जुल्म हुआ है, ये तो वाकईतन बहुत जुल्म हुआ है। ये नहीं होना चाहिए था। यानी कि गंडापुर रहता, इमरान खान जेल में रहता, कारकुन सड़कों के ऊपर रहते, कुछ जेलों के अंदर सड़ते और आपकी हुकूमत चलती रहती। वो गद्दार था गंडापुर, ये तो गद्दार नहीं होगा। जाहिर है इसका कोई केस नहीं है, जाहिर है इसके कोई एसेट्स नहीं है, जाहिर है इसकी कोई करप्शन नहीं है, और जाहिर है ये इमरान खान की बात मानेगा और इमरान खान के ऊपर ये किसी चीज को तरजीह नहीं देगा। तो इसलिए भाई चीखें तो आएंगी, परेशानी तो होगी। नाज़रीन, खबर ये आई है जी, कहा गया कि जो सूबाई मेंबरान है वहां पे अली अमीन गंडापुर ने एक बहुत जरा बड़ा पुरतकल्लफ सा डिनर दिया है और तमाम लोगों को कहा है जी कि जो अली अमीन गंडापुर हैं वो अब फारिग हो रहे हैं, गंडापुर साहब जा रहे हैं और उसके बाद अगले 2 दिन में इसका इलेक्शन करवा लिया जाएगा। ये जो 2 दिन है ना, यहां से खेल खराब होगा। ये बात मेरी नोट कर लें। गंडापुर को सब पता है कि क्या होना है। गंडापुर ने आज आके बड़ी बड़ी बातें की हैं, लोग उसको बड़ा अप्रिशिएट कर रहे हैं कि वो कारकुन बन के रहेगा। वो सब कहानी है। गंडापुर को उस वक्त क्यों याद नहीं आए कारकुनान, जब कारकुनान को गोली लगी थी डी चौक के अंदर? आप लोग भी पता नहीं छोटी छोटी बातें देख के ना बहल जाते हैं। गंडापुर को पता है कि वारदात डाली जा रही है, तो गंडापुर जाता उसके पास, कुंडी के पास, कि ये लो भाई, ये मेरा इस्तीफा, ये एकदम एक्सेप्ट करो। और गंडापुर आता कहता भाई वोटिंग करवाओ, अगले बंदे को सीएम बनाना है। यहां पे रात थी आजाद कश्मीर के इलेक्शन के अंदर, रात को वारदात डाली गई। आज देखें चौधरी अनवारुल हक जो है वो यहां पे छुप के बैठा हुआ है कश्मीर हाउस के अंदर, वो वहां पे जाने के काबिल नहीं छोड़ा अवाम ने। ये वारदात वहां पे डली और अब यही वारदात यहां पे डलेगी। यहां पे कुछ भी हो सकता है, ये नायल किया जा सकता है। पूरा दिन इमरान खान की मिन्नतें की गई, कोशिश की गई कि इसका नाम वापस लिया जाए। अच्छा, जो लोग यार ये अंदर जाते हैं ना, ये जो चमचे, इनको शर्म नहीं आती वैसे? ये किस मुंह से इमरान खान को कन्विंस करते हैं कि इस नाम को आप वापस ले लें? कितने बेगैरत लोग होते होंगे जो अंदर जाके इमरान खान को ये कहते होंगे कि सर ये नाम वापस ले लें, किसी के कहने पे जाते होंगे। यानी इमरान खान है,
اس کا فرض بنتا ہے, اس کا حق ہے, وہ جس کو چاہے نامینیٹ کرے, اس کے نام پہ ووٹ ملے ہوئے, وہ جیل کاٹ رہا ہے, وہ اپنے لیے کوئی حکمت عملی بنائے گا؟ یہاں پہ ایک مذاق بن کے رہ گیا ہے کہ جو بھی آئے وہ منہ اٹھا کے چلا جائے, ڈالا جیل کے اندر اور کہے کہ سر اس کا نام واپس لے لیں. بھائی تم کون ہوتے ہو؟ تمہاری کیا اوقات ہے؟ بیرسٹر گور کی کیا اوقات ہے؟ بیرسٹر گور جا کے یہ کہ بیرسٹر گور کی حیثیت کیا تھی؟ وہ فائلیں اٹھا کے پھرتا تھا اعتزاز حسین کے آگے پیچھے. وہ کون ہوتا ہے یہ بات کہنے والا؟ یہ تو سوال پوچھے نا آپ لوگ نا, کہ بھائی تم کسی کے کہنے پہ ٹاؤٹ بن کے وہاں پہ جاتے ہو. بیرسٹر گور, علی امین گنڈا پور, بیرسٹر سیف, یہ جتنے بھی باقی لوگ ہیں یہ سب کے سب فارغ ہو گئے, یتیم ہو گئے, ان کو ان کی اوقات پتہ چل گئی ہے. اب ناظرین گیم کیا ہے, میں آپ کو گیم سمجھا دیتا ہوں. گیم یہ کی جائے گی, یا تو سہیل افریدی کو آج رات کو گرفتار کر لیا جائے گا, جیسے بہت سارے ذرائع اب اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں کہ سہیل افریدی کو کسی لمحے بھی گرفتار کیا جا سکتا ہے, یا پھر یہ ہو سکتا ہے کہ سہیل افریدی جو ہے وہ چونکہ مراد سعید سے ڈائریکشن لیتا ہے اور مراد سعید کا بندہ ہے, اور لہٰذا وہاں پہ جو بھی آئی ایس ایف کا جو ہے وہ جو جشن ہو رہا ہے اس کو روکنے کی کوشش کی جائے گی کہ سہیل افریدی جو ہے وہ اس کے اوپر کوئی کیس آ گیا ہے اور سہیل افریدی کا نہیں آنا چاہیے, مراد سعید کا بندہ نہیں آنا چاہیے, عمران خان کا بندہ نہیں آنا چاہیے, تو اس کو گرفتار کرو, اس کے اوپر کوئی کیس بناؤ. اس دوران بیچ میں کوئی اور کسی امیدوار کو کنونس کیا جائے, عمران خان کو, کہ سر اس کے اوپر تو کیس بن گئے, وہ نہیں آ سکتا. تو بے شمار چیزیں یہاں پہ ہو سکتی ہیں, یہاں پہ کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. ان کیس اگر یہ کوئی واردات ایسی ڈالتے ہیں جس میں یہ گرفتار کرتے ہیں سہیل افریدی کو, تو مجھے لگتا ہے کہ آزاد کشمیر والی کہیں صورتحال نہ بن جائے, کیونکہ اب یہ معاملہ جو ہے نا ظاہر ہے اوپن ہو جائے گا. جیسے وہاں پہ آئی ایس ایف ہے, جیسے آزاد کشمیر کے اندر انڈیپینڈنٹ لوگ تھے, آئی ایس ایف اگر سڑکوں کے اوپر نکلتی ہے اس کا رد عمل بہت شدید آئے گا. ایک تو یہ بات مجھے لگتی ہے. دوسرا مجھے یہ لگتا ہے یہ جو گنڈا پور نے آج کہا کہ میں ایک کارکن بن کے رہوں گا, یہ جھوٹ ہے, یہ بالکل جھوٹ ہے. یہ بہت بڑی کہانی مجھے لگتی ہے. گنڈا پور کبھی بھی کارکن بن کے نہیں رہ سکتا, یہ اس کے مزاج کے اندر یہی نہیں ہے کہ وہ کسی کا کارکن بن کے رہے. ابھی وہ آپٹکس ضرور کریٹ کر رہا ہے, ابھی وہ ضرور بہت اچھا بچہ بن کے اپنے آپ کو پورٹرے کر رہا ہے کہ جیسے میں بہت لائل ہوں, جیسے عمران خان نے جو کہہ دیا میں نے سب وہ مان لیا. آج وہ اتنے سگریٹ پی رہا تھا وہاں پہ, وہ تو بیچارہ اپسیٹ ہو گیا, وہ تو پاگل ہو گیا بالکل کہ یار یہ عمران خان نے اس کے ساتھ کر کیا دیا ہے. اور اب وہ یہ کہتا ہے کہ سہیل افریدی کے لیے میرا ان کو چیلنج ہے کہ اس کا راستہ روک کر دکھائیں. عمران خان کے نامزد کردہ وزیر اعلیٰ ہیں, کسی کی جرات نہیں کہ تحریک انصاف کی حکومت گرا سکے. بکواس ترین بات. اس کے اوپر بھی آپ لوگ کہیں گے کہ ہاں بلے بلے, یہ بالکل ٹھیک بات کرتا ہے. یہ وہی ہے کہ 90 دن کے اندر عمران خان کو رہا کر دو. یہ وہی ہے کہ میں اچھے فیصلے کا انتظار کروں گا. یاد ہے آپ لوگوں کو؟ یہ وہی ہے جو کہہ رہا تھا کہ میں نے 12 ضلع کراس کیے پچھلے 6-7 گھنٹوں میں اور میرے جیب میں 1 روپیہ بھی نہیں تھا. اس کی بڑکوں سے آپ لوگ بھول گئیں کیا؟ مومن تو ایک سوراخ سے 2 دفعہ نہیں ڈھسا جاتا. یہ تو ایسی بڑکے مارتا رہے گا, ایسی الو بناتا رہے گا آپ کو. ناظرین بہرحال جو بھی ہے, عمران خان نے بنیادیں ہلا دی ہیں. عمران خان نے طاقت کے ایوانوں کے اندر زلزلے بپا کیے ہوئے ہیں. یہ جشن دیکھیں, پورے سہیل افریدی کو لے کر ضلع خیبر پورا جھوم رہا ہے, پورے ضلع کے اندر جشن ہے اور بھرپور جشن منایا جا رہا ہے. یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کوئی چھوٹا موٹا جشن نہیں ہے, یعنی کہ وہاں پہ جو جشن ہے اس کی تو مثال ہی ہم نے آج تک نہیں دیکھی. یعنی بڑا بازار کے اندر سہیل افریدی کی وزارت اعلیٰ کو لے کر لوگ خوش ہوئے ہوئے, جگہ جگہ لوگ نعرے مار رہے ہیں, لوگ سڑکوں کے اوپر ہیں, لوگ پرجوش ہیں, اور ہر جگہ یعنی کہ پورے صوبے کے اندر جشن ہی جشن ہے سہیل افریدی کو لے کے کہ یار دیکھیں کوئی آؤٹ آف دا باکس بندہ آ گیا, کوئی نیا بندہ آ گیا, کوئی ڈیفرنٹ بندہ آ گیا. اور اب ان کو جی اسکواڈ بھی مل گیا, وزیر اعلیٰ کی سیکیورٹی مل گئی ہے, وزیر اعلیٰ ہاؤس بھی وہ آئے ہیں. لیکن اس سب کے باوجود مجھے یہ خدشہ ہے, یہ خدشہ اپنی جگہ پہ موجود ہے. بہت سارے لوگ اس کی تصدیق کر رہے ہیں, اور وہ خدشہ یہ ہے بھائی کہ یہاں پہ ڈنڈی ماری جائے گی. علی امین گنڈا پور یہاں پہ ڈنڈی مارے گا, وہ اس کے بغیر نہیں رہ سکتا, کیونکہ علی امین گنڈا پور کو اس بات کا بھرپور طریقے سے احساس ہے کہ اگر یہ سہیل افریدی جو ہے یہ سی ایم بن گیا اور یہ اس نے کام چلانا شروع کر دیا, میری تو چھٹی ہو گئی بھی ہے اور ویسے بھی میں فارغ ہو گیا ہوں, لیکن آگے میرا کچھ بھی نہیں بچے گا. یہ بھی ہو سکتا ہے ناظرین پھر اس کی کرپشن کی کیسز کھلیں, پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کہانی جو ہے وہ بہت دور تک چلی جائے. جب کہانی بہت دور تک جائے گی تو پھر ان کے بھائی بھی بیچ میں آئیں گے, پھر ان کے تمام کھاتے بھی کھل سکتے ہیں. تو گنڈا پور ابھی ڈبل وکٹ پہ کھیل رہا ہے. آپ دیکھیں نا, ایک بندہ جب وہ سی ایم تھا اس وقت وہ ڈبل وکٹ پہ کھیل رہا تھا, جب اس کو اتنی بے دردی سے کک آؤٹ کر دیا گیا ہے, یعنی اس کو مار دیا گیا, لات ماری, اس سے اقتدار چھین لیا گیا, تو آپ کو کیا لگتا ہے وہ ڈبل وکٹ پہ نہیں ہوگا؟ یہ جتنے وہ اچھے آپٹکس کریٹ کر رہے ہیں یہ صرف اور صرف دکھانے کی حد تک ہے. اندر سے علی امین گنڈا پور اب بھی یہ انتظار کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے کوئی ایسا درمیان والا بندہ آ جائے
جو بیچ میں معاملات سنبھالے, جو بیچ میں میرے ساتھ بھی ہو, ادھر بھی ہو, ادھر بھی ہو, مل کے کھیلے اور عمران خان اندر رہے.